السلام علیکم، میں ہوں محمد آصف، آپ دیکھ رہے ہیں سائل فشنگ چینل۔ آج پھر ہم آ گئے ہیں چائنا پورٹ۔ بابا خان ہیلو، السلام علیکم گائیس، کیسے ہیں لوگ؟ ٹھیک ٹھاک۔ آج ہم پھر آئے ہیں چائنا پورٹ سے، تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ آج کیا ہوا۔ ویزیبلٹی بہت بہت اچھی ہے آج، تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں پھر آج کیا ہوتا ہے انشاءاللہ۔ پانی ایک دم صاف ہو رہا ہے۔ بابا خان فائنلی بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ بابا خان فنس پہنیں گے، بیسٹ آف لک بابا۔ بابا آگے کی طرف جانا، آج ٹوپ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو نیولا نظر آ رہا ہوگا، یہاں پہ نیولے بہت ہیں۔ یہ اندر گیا، ماشاءاللہ آپ پانی دیکھ سکتے ہیں کیسا صاف ہو رہا ہے۔ آپ کو مچھلیاں بھی نظر آ رہی ہوں گی، یہ دیکھیں کتنی ساری مچھلیاں ہیں۔ چھوٹی مچھلی کا پورا جھنڈ ہے۔ بابا خان واپسی آتے ہوئے اوپر، بابا وہیں سے کر، ڈیمری ہے بڑی آ رہی ہے، اٹھا زبردست۔ زبردست بھائی، ڈیمری ہے، مسر ہے۔ آ قریب آ بیٹا، پہلے وہ کروا لے پھر میں گن لیتا ہوں۔ لوں گن زبردست، اس سارے بھائی ڈیمری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ایک چھوٹا کنرچا ہے، کنرچا ہے بابا، ایک چھوٹا کس طرح کنرچا ہے دادا، کتنی ٹائم میں پکڑا ہے بھائی؟ یہ صبح کا گیا ہوا تھا بھائی، ماشاء اللہ جب میری چائنا پورٹ میں شکار ہوئے، ماشاء اللہ 3 کلو کا تقریباً ہوگا بھائی۔ یہ کس طرح ڈیمری 2-2.5 کلو کی، ایک چھوٹا کس طرح 3 پاؤ، ایک کنرچا یہ بھی تقریباً 3 پاؤ۔ اچھا شکار ہو گیا آج بابا خان کو،